जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इसरो जो है जो भारत की इंडियन जो स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उसने ये कहा है कि उनकी जो वेसल है वो लूनर ऑर्बिट के अंदर जो है वो इंसर्ट करके ये जो पिक्चर मैं आपको साथ जो लगी हुई आप देख रहे हैं। और ये कल की मेरा ख़्याल है स्टोरी है कि जनाब चंद्रयान-3 जो है, जो कि इंडिया की सेकंड अटेम्प्ट्स कही जा रही है कि वो जाके मून के ऊपर लैंड करे। और आपको पता है कि 2019 में एक अटेम्प्ट पहले भी कर चुके हैं। और अमेरिका, रशिया, चीन जो हैं वो ऑलरेडी ये लैंडिंग करा चुके हैं। ज़ाहिर बात है, इंडिया का ये कहना है कि ये लैंडिंग वो कराना चाहते हैं फॉर मल्टीपल रीजंस। और कल उन्होंने कहा कि इंडिया का जो स्पेस मिशन चंद्रयान है वो मून के ऑर्बिट के अंदर जो है वो एंटर हो चुका हुआ है। और ये इसका मतलब ये है कि अगले कुछ ही दिनों में वो उसमें एंटर कर जाएगा, लैंड कर सकता है। और जो डेट बताई जा रही है वो 23 या 24 अगस्त बताई जा रही है। 15 अगस्त को इंडिया आज़ाद हुआ, 23-24 अगस्त को अगर मून पे ये लैंडिंग करते हैं। और इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो ये है कि ये कहा जा रहा है कि ये इमेजेस कलेक्ट करेगी। और जो लूनर का जो साउथ पोल है, जिसको ज़्यादातर जहाँ पे एक्सेस नहीं है, जो ज़मीन से जिसको ऑब्ज़र्व नहीं किया जा सकता, ये वहाँ पे जाएगी, इमेजेस कलेक्ट करेगी। और फिर जो है वो हमें एक रिसर्च में हम रिसर्च करेंगे और हम दुनिया के साथ इस अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे कि दिस इज़ व्हाट वी हैव बीन डूइंग। एनी हाउ, इसकी जो कॉस्ट है आपको पता है, पहले भी डिस्कस की थी, कुछ 74.6 मिलियन यूएस डॉलर के करीब है। जैसे ही इंडिया जो है उसने ये कहा कि उन जो चंद्रयान-3 है वो उसने जो है वो मून के ऑर्बिट में आ गई है, तो पाकिस्तान में हमने अपने वज़ीर-ए-आज़म को गिरफ़्तार कर लिया। और ये है सारी स्टोरी। ये मुझे ऐसा लगता है ये ट्रैजेक्टरी है 2 मुल्कों की। ये 2 मुल्कों की ट्रैजेक्टरी है कि एक मुल्क चाँद पे जा रहा है, दूसरा मुल्क जिहड़ा है वो अपने वज़ीर-ए-आज़म नूं अंदर करन डिया है। और दिस इज़ व्हाट जिसे कहते हैं ना, इसकी भी एक न्यूसेंस वैल्यू है इस सब्जेक्ट की भी, कि वो क्या चीज़ है कि देखें आप कैसे चाँद के ऑर्बिट में चले जाते हैं। और क्या चीज़ है कि आपके मुल्क की जो क्लास है, पॉलिटिकल क्लास है, उसको हम पकड़ के तो जेलों में डालते हैं, मारने कुटने या कि तुसी बंदे बन जाओ, इंज ना करो, उंज ना करो। ख़ैर, मैं इसमें नहीं कह रहा कि उनको गलत पकड़ा गया है या सही पकड़ा गया है। आई एम जस्ट टेलिंग द न्यूज़ व्हिच इज़ कमिंग फ्रॉम बोथ कंट्रीज़। इससे पहले इंडिया में ये नहीं कि इंडिया में सारी को अच्छी खबरें आती हैं, वहाँ पे जो लुधियाना में या मणिपुर में या जहाँ जो कुछ वहाँ पे हो रहा है, वो अपना एक जिसे कहते हैं ना, एक अपनी एक स्टोरी है वहाँ की। लेकिन इसके साथ-साथ वो हमारे दोस्त हैं, बैरिस्टर हामिद बशानी साहब, वो अक्सर कहते हैं कि जो भी इंडिया में हो रहा है, लेकिन उनकी जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है, वो अंडरमाइन कर देती है बहुत सारी और डेवलपमेंट्स को। सो हमारे क्या होता है कि हमारी इकोनॉमिक प्रोग्रेस नहीं हो रही होती और हम बाकी चीज़ें जो हैं वो कर रहे होते हैं। सो ये दैट मेक्स द केस कि हम जो है वो बुरी खबरों में इसीलिए रहते हैं। सो अभी ये जो चंद्रयान है, ज़ाहिर बात है, जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के जो चीफ साहब हैं, सोमनाथ साहब, वो कह रहे हैं कि हम ने जो 2019 में ये सारा कुछ हुआ था, हमने बड़ा केयरफुली चीज़ों को, डाटा को एनालाइज़ किया है, सारा कुछ किया है और हमने उन चीज़ों को जो है फिक्स किया था। लेकिन इस दफ़ा का वो ज़ाहिर बात है, जो चंद्रयान-3 है, जो कि कहा जाता है कि जो 23-24 अगस्त को पहुंच जाएगा, और ये मून के ऑर्बिट में एंटर हो चुका है। और अ, इंडिया मे नॉट बी इन अ पोजीशन कि वो बड़ी जो ग्लोबल रिसर्च ऑन मून उसके ऊपर उस पर कंट्रीब्यूट कर सके। लेकिन अ, ये साइकोलॉजिकली एंड साइंटिफिकली बहुत इम्पोर्टेंट है। टेक्निकली जब इंडिया ये कहता है कि हमने इसको सदर्न साइड पे भेजा है,
تو جب ہم ریسرچ کی بات کر رہے ہوتے ہیں، جن لوگوں کا ریسرچ کا بیک گراؤنڈ ہے، یا جو بچے اسٹوڈنٹس ٹیچرز جو ان چیزوں کو جانتے ہیں، جب ہم کوئی ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس میں جو ہے نیا آئیڈیا کیا ہے۔ آپ ایک ٹاپک پہ ریسرچ کرنے لگے ہیں تو اس میں اینگل کیا ہے، ویو کیا ہے۔ اینگل پھر بتایا جاتا ہے جی کہ اینگل تو یہ ہے جی کہ ہم فار ایگزامپل جیسے انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم سدرن سائڈ پہ بھیج رہے ہیں، سو اگر ہم نے $75 ملین کی انویسٹمنٹ کی ہے تو ہم اس کو یہاں پہ بھیج رہے ہیں، اور وہاں سے جو چیزیں ہیں وہ انفارمیشن کلیکٹ کریں گے، اینڈ دین وی ول شیئر، اینڈ دین دیکھیں جب کسی ٹیبل پہ بیٹھیں گے وہاں چائنیز ہوں گے، رشینز ہوں گے، امریکنز ہوں گے، اور ساتھ انڈینز بیٹھے ہوں گے، اور وہ سائنٹسٹ بیٹھیں گے، تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ اس کی کیا ویلیو ہے۔ اور پرٹیکولرلی جب ایک پاپولسٹ لیڈر ملک میں پاور میں ہو اور آئندہ الیکشنز بھی آ رہے ہوں، تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ اس کی کیا کیا کانسیکوینسز ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جیسے ہی جو ابھی جو کرافٹ ہے وہ چندریان جو ہے وہ مون کے آربٹ میں انٹر ہو گیا ہے، تو جو سائنسدان ہیں اس کی جو سپیڈ ہے اس کو سلولی کم کرتے جائیں گے، تاکہ اس کی سافٹ لینڈنگ جو ہے وہ کروائی جا سکے۔ سو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور پھر اس کے اندر جو کہتے ہیں جب یہ لینڈ کرے گا تو ایک 6 ویلڈ ایک روور ہے جو کہ ایجیکٹ ہوگی، اور وہ راکس پہ اور بہت ساری جو کریٹرز ہیں جو مون کی سرفیس پہ ہے وہاں سے گیدر کرے گی ڈیٹا امیجز کو، اور پھر وہاں سے وہ اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے کہ وہ دنیا کو میں واپس بھیجے گی فار انالیسس۔ اب آپ امیجن کریں نا یار کہ آپ اس فار ایگزامپل چندریان میں ہیں، وہ جو مون آربٹ میں آپ انٹر ہو گئے ہیں، اسپیڈ انہوں نے کم کر دی ہے، دین آپ اس جو ہے وہ لینڈ کرنے کے بعد وہ 6 پہیوں والی گاڑی باہر نکلی ہے، اور وہ سلولی مون کی سرفیس پہ چل رہی ہے، اینڈ دین لک ایٹ دی ہاؤ ایکسائٹنگ آر دوز پیپل، ہاؤ ایکسائٹنگ از دا کنٹری، ہاؤ ایکسائٹنگ آر دا سائنٹسٹ ہو ہیو بین پیئنگ اے لاٹ آف اٹینشن۔ وہ کوشچن تو پھر یہی آتا ہے نا یار، ان کا بھی ڈی این اے سیم ہے، ہمارا ڈی این اے بھی سیم ہے، وہی روٹی کھاندے نے، چاول کھاندے نے، دال کھاندے نے، پیاز کھاندے نے، ٹماٹر کھاتے ہیں، ہمارے لوگ بھی وہی ٹماٹر دال کھاتے ہیں، ہمارے لوگ تھوڑا زیادہ گوشت کھا لیتے ہیں، سو کیونکہ یہاں پہ ویجیٹیرین کام ہے، یہاں پہ وہ زیادہ ہیں، تو ہم جو ہے وہ اسی کیوں یہ کام نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے جی، اور ہم یہ کیوں نہیں کر سکے، اور ہم کیوں سارا ٹائم آپس میں لڑائی میں لگے ہوئے ہیں۔ سو انڈیا والے تو یہ کہتے ہیں یار گل سنو، یہ چنگے بھلے لڑتے نے، انہوں لڑتے رہن دو، یہ سارے پنجابی کہتے ہیں ہتھی پہنا ہے ایک دوسرے کو۔ سو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ہم تو سارے ایک دوسرے کو گلے سے پکڑا ہوا ہے ہم نے، ہمارے اداروں نے سیاستدانوں کو پکڑا ہوا ہے، سیاستدانوں نے ادارے کے لوگوں کو پکڑا ہوا ہے، جوڈیشری جو ہے وہ بیچ میں کبھی کبھی چھڑا دیتی ہے، کبھی کبھی وہ بھی کسی کے گلے کو پکڑ لیتی ہے، کسی کو وہ تھپڑ مار دیتی ہے، کبھی اس کو بھی تھپڑ لگ جاتا ہے۔ تو ہم تو ان چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں، لیکن انڈیا میں یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، انڈیا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ساتھ میں کام بھی ہو رہا ہے، کاروبار بھی ہو رہا ہے، بزنس بھی ہے، ٹریڈ بھی ہے، سائنٹیفک ایکسپلوریشنز بھی ہیں۔ وہ چاند کے ساؤتھ پول پہ جانے کی باتیں انہوں نے کی ہیں، انہوں نے یہ ایکسپلور کر رہے ہیں۔ اب جب کوئی بندہ انڈیا میں آتا ہے، کوئی بزنس ڈیلیگیشن، کسی ملک کا صدر، کوئی کچھ، آپ کو یاد ہوگا کہ مجھے یاد ہے پریزیڈنٹ بش جب جونیئر آئے انڈیا، آئی تھنک ان 2008 اف آئی ایم ناٹ رانگ، یا سم تھنگ، اور 2005 آئے، تو انہوں نے آ کے وہ حیدرآباد گئے، تو انہوں نے کہا کہ آئی ایم فیلنگ پراؤڈ ٹو بی ان دا سٹی آف ثانیہ مرزا۔ سو جب آپ لوگ اس طرح کے نام پیدا کرتے ہیں، اب ثانیہ مرزا جو ہے وہ انڈین ہے اور وہ ٹینس سٹار ہے، تو وہ شی ریپرزینٹس دا کنٹری، اور آپ کو پتہ ہے اسپورٹس از اے سافٹ پاور، ٹھیک ہے جناب۔ تو یہ جب چاند کی بات ہوگی تو ہم اس ٹیبل پہ بیٹھیں گے، جیسے پاکستان نے نیوکلیر ویپنز بنائے، تو ہم کہتے ہیں یار اگر آپ پڑھیں نا ریزنز پڑھیں کہ وائی اسٹیٹس کو نیوکلیر، ٹھیک ہے، تو آپ کہیں گے جی کہ اوکے دیر از سیکورٹی نیڈ، دیر از اے پرسٹیج، سو اینڈ سو، مطلب بہت سارے فیکٹرز ہیں۔ سو جی ہم کس لیے پاکستان کس کے لیے گیا جی؟ سیکورٹی کے لیے۔ برطانیہ کا ہم دیکھتے ہیں، وہ برطانیہ when it got nuclear there was no security threat but it was primarily آپ کا پرسٹیج فیکٹر، بیکاز برطانیہ اتنی بڑی پار رہی ہے تو اس کو گلوبلی اس کی وہ
ان کی جو جہاں جہاں حکومت ہوتی سورج نہیں ڈوبتا تھا. سو دا کوشچن از کہ ہم بڑے خوش ہوتے تھے نیوکلیر ویپن لے کے, ہم جناب بنا ملکوں کے بچ بواں گے بڑے ٹیبلز پہ بیٹھیں گے. انڈیا بھی اب وہی چیز ہے, نیوکلیر تو لے لیا لیکن ہم تو نیوکلیر کے بعد رک گئے, سائنٹیفک ایکسپلوریشنز یا میزائل ہم وہیں پہ رک گئے. اور جب رک گئے ہم تو ہمیں پتہ چلا بھائی کہ اس کے آگے تو ہم نے دنیا دیکھی نہیں ہے, کیونکہ ہماری منزل ہی وہ تھی. ہم نے ایک دشمن کو ٹارگٹ کیا, ٹارگٹ کرنے کے بعد اس کو دیکھتے رہے کہ وہ کہاں جہاں پہ اب ہم نے دیکھا کہ ہاں جی ٹھیک ہے دشمن ہے ہمارا ہے جی بھارت ہے, تو جی یہاں پہ جی اس کو نیوکلیر بنایا, چلو جی نیوکلیر بناؤ, نہ میزائل بنایا, چلو جی میزائل بناؤ. ان کی فوج 12-14 لاکھ ہے, چلو جی بڑی فوج بناؤ. اب انڈیا انڈیا جو ہے وہ جا رہا ہے چاند پہ, کلو بندے چاند پہ. ابھی تو یہی بات ہے نا پھر. تو ابھی یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں یہ دس از واٹ وی ہیو ٹو لرن, دس از واٹ وی ہیو ٹو سی. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں اب امیجن کریں نا, وہ بڑے ٹیبلز پہ بیٹھیں گے, ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہوگا کہ جس طرح کیا نام ہے اس کا جو وہ ٹیسلا کا مالک ہے ایلون مسک, اس نے تو یار ٹویٹر کی شکل ہی بگاڑ دی ہے. خیر اینی ہو, وہ پہلے ٹویٹر کا ہوتا تھا وہ چڑیا ایک ایمبلم ہوتا تھا تو بڑے خوش ہوتے تھے اس کو. ابھی وہ ایکس سا بنا ہوتا ہے موبائل میں, بڑی عجیب سی لگتی ہے. میں نے تو کبھی کبھی مجھے بھول ہی جاتا ہے یہ کون سی ایپ میرے موبائل میں, بعد میں یاد آتا ہے کہ یار رہتے وہ ہے. خیر اینی ہو, سو ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم چاند پہ اتنی مارس پہ لوگوں کو بیچیں گے. سو انڈیا دیکھے کن لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کریں گے. ٹھیک ہے جی. اور دنیا جو ہے جسے وہ کہتے ہیں نا کہ اب انڈیا بھی ان ملکوں میں ہوگا جس کی نظریں چاند پہ ہیں. ٹھیک ہے جی. پہلے یہ ایسا نہیں تھا. ٹھیک ہے جی. تو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ ہمیں واٹ دا ورلڈ از تھنکنگ, ان وچ ڈائریکشن از انڈیا گوئنگ. سو جب بائیڈن یا باقی لوگ جب اگلے مہینے سپٹمبر میں آئی تھنک یا اکتوبر میں کب آ رہے ہیں G20 کی میٹنگ ہو رہی ہے آئی تھنک سپٹمبر میں, تو جب آئیں گے تو وہ سارے کیا کریں گے, وہ مبارکیں دیں گے. 75 سال ہو گئے, آزاد ہوئے, دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی بن گئی, چاند پہ چلے گئے. یہ وہ فیکٹر ہے کہ وہ پھر انڈیا کو مبارکیں دیں گے. تو اب آپ امیجن کریں گے ماحول کیا ہوگا جب وہ بڑا جب ٹیبل پہ بیٹھیں گے, اور اس ٹیبل پہ بیٹھ کے انڈیا کو سارے مبارکباد دے رہے ہوں گے, تو دین دا امیج یہاں سے پھر یہاں پہ چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. ایمیج پھر ایسے چلتا ہے. سو ہم نے ڈیفینس پہ سوچتے رہے اور ادھر روک گئے. پھر ہم نے اکانومی, اور پھر کیونکہ ہم نے ڈیفینس میں تو میچ کر لیا انڈیا کے ساتھ, باقی چیزوں میں میچ اس لیے نہیں کر سکے کیونکہ ہم پھر آپس میں لڑنا شروع کر دیا. افغانستان کو ہم نے اپنی بیک یارڈ بنانے کی کوشش کی, آج تک وہی ہم سے نہیں ہینڈل ہوا. اپنی مرضی کا ملک وہاں پہ چاہتے تھے, چھوٹا ملک ہے, وہاں پہ پشتون نہ آ جائیں, وہاں پہ اسلامسٹ ہوں. جب اسلامسٹ ہوں گے تو ہم ایک اسلامی کنٹری ہیں, ہماری ان سے لائن لینتھ ٹھیک رہے گی. اب وہاں پہ اسلامسٹ آ گئے ہیں, وہ صرف اسلامسٹ نہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہیں. تو ہم اب پھنس گئے ہیں کہ یار نہیں, ان کو اسلامسٹ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ تو تھوڑے لبرل بھی ہونے چاہیے, تھوڑے پروگریسو ہونے چاہیے, بیکاز ہم پروگریسو ہو رہے ہیں, ناٹ آفیشلی بٹ اوور آل. پاکستان میں اس وقت بڑی یہ ڈرائیو چلی ہوئی ہے کہ بھائی پروگریسو ہو, یہ کیا چیزیں چل رہی ہیں. سو یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ویئر ڈو وی اسٹینڈ اینڈ ویئر انڈیا اسٹینڈس. ہم نے اپنی لیڈرشپ جو ہے ان کو بھی سزائیں دینی ہیں, ہم نے ڈیموکریسی کو بھی کنٹرول طریقے سے چلانا ہے, ہم نے اپنے وزرائے اعظم کو جیلوں میں بھی ڈالنا ہے, ضرورت پڑے تو ان کو پھانسیوں پہ بھی لگا دینا ہے, ضرورت پڑے تو ان کو ملک سے بھگا دینا ہے. تو پھر دین دیٹس ہاؤ اٹ ورک. احتساب صرف پاکستان میں سیاستدانوں کا ہوگا, نہ ججز کا ہوتا ہے, نہ جنرلز کا ہوتا ہے. جنرلز کو ہاتھ لاؤ تو ملک کی سیکیورٹی خطرے میں پڑ جاتی ہے. جوڈیشری کو ہاتھ لگاؤ تو وہ سارے کٹھے ہو جاتے ہیں, کہنے نہیں یہ تو دیکھو نا کہ اگر آپ نہیں سیکھو تو سیاستدان ہی گندے ہیں. سو پالیٹکس از بیکم اے ڈرٹی بزنس. کس کا دل کرتا ہے روز آپ سوشل میڈیا پہ اتنی گالیاں کھائیں, آپ کام کرنا چاہتے ہیں آپ کام نہیں کر سکتے, آپ ڈلیور کرنا چاہتے ہیں آپ ڈلیور نہیں کر سکتے. سو بہت سارے فیکٹرز ہیں بھائی. ورکنگ ان پاکستان پرٹیکولرلی از اے ویری ڈیفیکلٹ بزنس. اس اے ریئل جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ ریئلی ایک بڑا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کے اندر. کجا انڈیا کے اندر وہ اس نے مودی ہیز گیون اے فری ہینڈ کہ جائیں جا کر یہ $75 ملین تو دیتا سائنسدانوں لو کلو
75 मिलियन तो खैर इस पे आया, चंद्रयान पे आया, मतलब द क्वेश्चन इज़ कि उसके पीछे कितना ज़्यादा है। अब हमारा सुनने में आया कि हमारी भी एक स्पेस अथॉरिटी है, लेकिन वहाँ एक जैन साहब बैठते हैं, बिकॉज़ हम इतबार ही नहीं करते अपने सिविलियंस पे। और एतबार क्या करना है, अगर हमने कुछ हुआ भी है तो वो अब्दुल कदीर खान जो थे, उन्होंने राज़-रूज़ इधर-उधर कर दिए, चीज़ें इधर कर दी, वो हमारी दुनिया में अलहदा बेइज़्ज़ती शुरू हो गई, ठीक है। वो हम अलहदा फँस गए, ठीक है। सो ये क्वेश्चन जो है वो बड़े इम्पोर्टेंट है कि हम जो हैं वो अपनी ये लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं, इंडिया चाँद पे पहुँच रहा है। एंड आप इमेजिन करें जब G20 में, जैसे मैंने पहले कहा है कि क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। सारी G20 इंडिया को मुबारक दे रही होगी, आप चाँद पे चले गए, कांग्रेचुलेशंस। और अगर नहीं, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं तो आई विल ऑलवेज सपोर्ट कि ये ज़रूर जो है वो चाँद पे पहुँचे। उसकी वजह ये है कि पीछे इतनी मेहनत करते हैं, साइंसदान मेहनत करते हैं, लोग मेहनत करते हैं, और जो बंदा भी कॉम्पिटेंट है, लायक है, मेहनत कर रहा है, डिलीवर करना चाहता है, मेरे ख़्याल में कुदरत भी उसकी मदद करती है, और वो ठीक रास्ते पे जा रहा था, वो कोई भी हो। सो मैं तो कहता हूँ दैट्स, अगर इंडिया चाँद पे चला जाता है तो इट्स अ बेंचमार्क व्हिच पाकिस्तान शुड सेट, कि भाई हाँ, अगर ये जा रहे हैं तो हम क्यों नहीं जा सकते। अगर हमने कहा है ना कि ये न्यूक्लियर वेपन बना सकते हैं तो हम क्यों नहीं बना सकते। जिस तरह इंडियंस से आप बात करें तो वो अक्सर कहते हैं, बहुत सारे इंडियंस कहते हैं कि इट्स गुड देयर इज़ अ चाइना इंडिया कॉम्पिटिशन, वी विल सेट अ बेंचमार्क, वी हैव टू रीच हियर। So Pakistan is not our benchmark anymore. Our benchmark is China. So if the China is a benchmark, so we have to reach there. So we will have to think out of the box. अगर competitor पाकिस्तान है तो आप फिर वो सोचेंगे कि इधर, आप तो वो सोच ही नहीं रहे. That's why they have changed their benchmark. ठीक है. And this is an alarming scene for Pakistan. So पाकिस्तान का benchmark क्या अफगानिस्तान रह गया कि हमने अपने आप को उससे वो बनने नहीं देना. सो अगर हम ये सोच रहे हैं कि हमने आपको अफ़गानिस्तान नहीं बनने देना, और इंडिया ये सोच रहा है कि मैंने चाइना को मेरा मेरा ख़तरा है उससे, मुझे उससे ख़तरा है, तो देन देखिए ना फिर कहाँ पे चीज़ें जा रही हैं। सो दिस इज़ द मैसेजिंग, दिस इज़ हाउ द नेशंस आर थिंकिंग, दैट्स हाउ दे आर मूविंग अहेड। सो लेट्स सी, ये मेरी तो दुआ है कि जी ये पहुँचे। मुझे याद है बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं, जब लास्ट टाइम 2019 में नहीं पहुँच सका था, तो खुशियाँ सारा कुछ हुआ। ठीक है, आप अपनी वो दुःख दर्द ज़रूर निकालें, लेकिन जिन लोगों ने मेहनत की होती है, जिन लोगों ने अपना टाइम, एनर्जी, दिमाग, रिसोर्सेज़ लड़ाए हुए हैं, वो ज़ाहिर बात है दे रीच टू द पॉइंट। सो लोगों की खुशियाँ जो हैं और उनकी जो एक्सेलेंस है और जो स्किल्स है, उनको सेलिब्रेट करना चाहिए। इर्रिस्पेक्टिव, एंड डोंट लुक इट फ्रॉम अ रिलीजियस लेंस और फ्रॉम एनी हिस्ट्री लेंस। लुक इट कि आज क्या है, एप्रिशिएट इट। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा, वो पर्सनल लाइफ में इंडिविजुअली इन अपने ड्राइंग रूम में बैठ के तो अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन पब्लिकली वो नहीं करेंगे। सो लेट्स सी व्हाट कम्स आउट ऑफ दिस, बट दैट्स अ डिफरेंस कि इंडिया का चंद्रयान 3 चाँद की ऑर्बिट पे पहुँच गया है। हाँ, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने उस जेल में भेजा है जहाँ पे रात को उनको कीड़े-मकोड़े लड़ेंगे। उनको क्लास सी ग्रेड जेल दी गई है, और वहाँ पे कोई और कैटेगरी भी नहीं है। तो ज़मीन पे गद्दा होगा और एयर कूलर होगा। सो वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो इधर, और ये खैर बाय द वे आज किसी ने मुझे उनकी कोई वीडियो भेजी, जहाँ पे वो कह रहे थे अमेरिका में कि मैं जाऊँगा पाकिस्तान तो जाके नवाज़ शरीफ का एयर कंडीशन हटा दूँगा, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, और आज देखें वो खुद उन्हीं जेलों में हैं, और नवाज़ शरीफ कहाँ पे हैं। सो सियासतदान सबक नहीं सीखते, ये अवाम मरवा देती है इनको, बिकॉज़ अवाम पॉपुलर लीडरों को पसंद करती है। सो आपने अवाम को खुद सेट करना होता है, अवाम को के पीछे लगने की ज़रूरत खैर नहीं है। एनीहाउ दीज़ आर द लेसन्स द पॉलिटिशियंस विल ऑलवेज़ लर्न आफ्टर सम टाइम। थैंक यू वेरी मच।